آپ سبھی کے ایک بار پھر گلستان نیوز میں خیر مقدم کرتے ہیں۔ ماہ شوال کا چاند نظر آیا ہے، رویت ہلال کو تصدیق کی ہے۔ اب عید الفطر 2024 10 اپریل 2024 کو عید الفطر جو ہیں پورے لداخ بھر میں منایا جائے گا۔ اس سے پہلے جمعیت علماء اسلامی اشریہ کی جانب سے، اس کے بعد انجمن صاحب زمان اور اب امام خمینی میموریل ٹرسٹ کرگل کی جانب سے بھی تصدیق کی ہے۔ وائس چیئرمین امور سیاسی مذہبی ہمارے ساتھ جوائن کر چکے ہیں، وائس چیئرمین عمر مذہبی ہمارے ساتھ جوائن کر چکے ہیں۔ سر، ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ کیا کہنا چاہیں گے عید الفطر کے حوالے سے اور رویت ہلال کی تصدیق کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، خدا ذات اقدس الہی درگاہ کا لاگ لاگ شکر بت کی متاں ایک مہینہ دی ماہ مبارک رمضان پہ انک خدا اطاعت نہ بندگی انک روزہ جک سے درنگ اتاں عید سوں اور اتاں درنگ ماہ شوالی ذوتی تصدیق سوں نتی کرگیلی مختلف جگہ انک جس میں سلیس کوڈلا سید کاظمی قیادت انک کی کوئی تصدیق بسے مندا جبجیا حلزت تونزر انتا تصدیق سن اور دو نتی نیسر سی اپاتیا نتی شیخ زاہدی فیق پو دونا کوئی مطابق جس مطابق منا محلک سنجی چگا تقریباً 30-40 نفر چگا زود تون زرنگتان تصدیق سن اور دونا باقی مختلف جگہ زود تون زرنگتان فون لیپ اور تصدیق سن سے درنگ نتس تصدیق بسے اسکیا ماہ شوال چگن اور اسکیا نتان عید الفطرین دے فرس نس دی مبارک جگ پہ اور دی عید جگہ تمام عالم اسلام تمام مسلمان گنگما عید فطری مبارک باد پیش بیت انشاءاللہ خدا ذات اقدس الہی تنگامی زندگی انک عید کی نتاں عید فطری قنوت پہ نسبتاں مسلمین کل عید قرار تنظر ان شاء اللہ نتی زندگی نتاں خدا خوشی نہ خرم نہ عزت احترام نے خدا تنگاما زندگی بات پی توفیق شدے سو یہاں سر چک تمام مسلمین جہان لا مخصوصاً نتی ڈسٹرکٹ کرگیلی لداخی نتی لداخی میماس گنگما عید مبارک زیرت ان شاء اللہ خدا نتاں دی عید پو صحت سلامت نے امبو برگزار بات پی توفیق شد۔ اگر عید الفطر کے سیلیبریشن کو لے کے کس طرح کے انتظامات کیا ہے اور عید کی نماز کو لے کے کیا ٹائمنگ آپ لوگوں نے؟ نتی عید اس کے نماز پروگرام پو دی چوکشگین کی نتا نتی بسی جوان کن دخسندیاں تیار ہوت کھون سون سے اس کے عیدی نماز فیاغ مینگنا حسینی پارگا نتا کھون صفائی بسے ستن تین سے دن کا شوچا زن اور اس کیا تقریباً 10:30 کا عید سعید فطر نماز امام خمینی مملکت سے چیئرمین قیادت یانک ہوئے امامت یانک اس کیا نماز عید برپا بچا سن فیض نے مانگ لنگس التماس بت کی اس کیا حسینی پارگا 10:30 کا گاما عید فیاغ مینا گاما دکاس کے اچھا۔ بہت بہت شکریہ۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ جوائن کر چکے تھے امام خمینی میموریل ٹرسٹ کرگل کے وائس چیئرمین امور مذہبی شیخ حسنین رضوانی صاحب اور عید الفطر کے حوالے سے آپ تک اپڈیٹ پہنچا رہے تھے۔ اور اب عید الفطر 10 اپریل 2024 کو پورے لداخ بھر میں منایا جائے گا۔ مختلف تنظیموں نے رویت ہلال کو تصدیق کی ہے۔ آپ دیکھتے رہیں گلستان نیوز۔